दोस्तों आदाब अर्ज़ है। मैं हूँ तलत गिल और आज आपकी खिदमत में अपना एक नया कॉलम लेके हाजिर हुई हूँ जो कि एक निहायत इंदोनाक वाक़े से मुताल्लिक़ है। और इससे पहले कि मैं वो आपके साथ शेयर करूँ, आपसे गुजारिश है मेरा चैनल पावर वॉइस ऑफ लंदन ज़रूर सब्सक्राइब करें और उस पर जो बेल का आइकॉन बना है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आपको मेरी हर आने वाली वीडियो टाइम पर मौसूल हो सके। दोस्तों कुछ ऐसे हैं कि सवात में सैलाबी पानी के रेले से हलाक होने वाले 18 सयाह की अलमनाक मौत ने न सिर्फ वहाँ की मकामी इंतज़ामिया बल्कि हमेशा की तरह नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी की कारकर्दगी और किरदार पर भी सवालात उठा दिए हैं। अहम सवाल ये है कि यह हादसा पहली दफ़ा तो नहीं हुए हैं, माजी में भी हम इस तरह के सानिहात देखते रहे हैं। 2022 के सैलाब से होने वाली तबाहियों को बुलाया जा सकता है? हरगिज़ नहीं। सिंध में बारिशों से तबाही, और मैं अभी डूबा तो नहीं हूँ जो कि कराची से मुतालिक मेरे 2-3 कॉलम इसके ऊपर मौजूद हैं। बात सिर्फ ये है कि हलाक होने वाले तमाम अफराद जो थे वो पाकिस्तानी थे। अगर इस जगह कोई गैर मुल्की सयाह होते तो पूरी सरकारी मशीनरी हरकत में आ जाती, सजीले माहिर गोताखोर भी आ जाते। और आपको पता ही है कि हमारी सरकार जो है गैर मुल्कियों को बचाने में माहिर है, माजी भी इसका गवाह है। मरी में इंतज़ामिया की नाअहली के सबब लास्ट ईयर 22 अफराद मौत के मुंह में चले गए। ज़्यादा दूर नहीं जाते, कुछ महीनों पहले बटग्राम में चेयर लिफ्ट का एक हादसा हुआ। एक न दो पूरे 16 घंटे तक मुसाफिर फिजा में टूटी हुई चेयर लिफ्ट में मौत और ज़िंदगी के बीच लटकते रहे। आखिरकार एक मकामी जांबाज ने ही हिम्मत की और कई अफराद की जान बचाई। ये और बात है कि आखिरी का क्रेडिट सजीले जवान ही ले गए। इसी तरह डस्का से ताल्लुक़ रखने वाली ये फैमिली 2 घंटे तक इमदाद के लिए पुकारती रही और कोई मदद ना आई। और इस बदनसीब ख़ानदान के 3 अफराद को एक मकामी शख्स बिलाल खां और असमत अली ने ही बचाया, जो गुज़िश्ता कई साल से अपनी मदद आप के तहत लोगों की ज़िंदगियाँ बचा रहे हैं। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी अब इस पर भी अपनी सियासत चमका रहे हैं और उन नौजवानों को अवार्ड्स, इनाम और उम्रे के टिकट देकर लोगों की तवज्जो अपनी नाअहली की तरफ से हटाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। यहाँ सवाल ये है कि अगर इंतज़ामिया को सैलाबी रेले का पहले से इल्म था तो आवाम को उसका पता होना भी ज़रूरी था। अगर दिफा 144 नाफिज थी तो पुलिस कहाँ थी? आपने कोई हंगामी सायरन बजाए? मस्जिदों में फतवे के ऐलान तो फौरी जारी हो जाते हैं, मस्जिदों से सैलाबी रेले के मुतालिक ऐलानात क्यों नहीं करवाए गए? मस्जिदों से लोगों को खबरदार क्यों नहीं करवाया गया? मकामी अफराद के मुताबिक उन्हें इस सैलाबी रेले की कोई इत्तला नहीं थी। ये हकीकत है कि बाज़ दफ़ा सयाह अपनी सयाहत और तफरीह की मौज मस्ती में बहुत सी लापरवाहियाँ करते हैं, मगर ये भी सच है कि मकामी लोगों के मुकाबले में गैर मकामी लोगों को वो मालूमात नहीं होती जो उनको किसी हादसे से बचा सके। दूसरा ये कि डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी तो बना दी गई, मगर क्या आज तक इस अथॉरिटी ने किसी हादसे से कबल या बाद में अपना कोई किरदार अदा किया? माजी में सिंध में सैलाब से कराची तक पूरा सिंध से लेके कराची तक सब शहर डूब गए थे। आज तक बलूचिस्तान और सिंध में सैलाब से मुतासरीन के जो है वो सैलाब से जो मुतासरीन है वो घर से बेघर हैं और अभी तक उनके लिए कोई कार्रवाई नहीं की गई। प्राइवेटली कुछ हमारी 1-2 सेलिब्रिटीज़, हमारी सेलिब्रिटी है हदीक़ा क़यानी, जिन्होंने वहाँ पर 100 के करीब अपनी मदद आपके तहत उन्होंने वहाँ घर बनवाए थे। पूरी दुनिया जानती है कि पाकिस्तान दुनिया के उन 10 ममालिक में शामिल है जो मौसमियाती तब्दीली से शदीद मुतासिर हो रहे हैं। पाकिस्तान का औसत दर्जा हरारत में तेज़ी से इजाफा हो रहा है, जिससे गर्मी की लहरें ज़्यादा तवील और शदीद होती जा रही हैं। यही वजह है कि शुमाली इलाक़ाजात में ग्लेशियर पिघल रहे हैं। बेवक्त की बारिश, सैलाब और लैंड स्लाइडिंग
عام ہوتی جا رہی ہے، جو سیاحوں کے لیے انتہائی خطرناک ہے۔ سوات میں سیاحوں کے دریا میں پھنسنے اور ان کی ہلاکتوں کا یہ دوسرا بڑا واقعہ ہے۔ 2022 میں کوہستان میں بھی ایک ایسا ہی واقعہ پیش آیا تھا۔ چھوٹے بڑے حادثات تو پھر اس کے علاوہ ہیں۔ مذکورہ واقعے میں 18 افراد کی ہلاکت کا سب سے بڑا سبب انتظامیہ کی نااہلی اور ریسکیو آپریشن کی تاخیر ہے۔ خیبر پختونخوا کی حکومت کو دھرنوں سے نکل کر حقیقی زندگی میں آنے کی شدید ضرورت ہے۔ حکومتی مشینری کو دھرنوں میں استعمال کرنے کے بجائے اس کو عوام کی بہبود کے لیے استعمال کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ میں ایک صحافی کا تجزیہ پڑھ رہی تھی جس کے مطابق سابق وزیر اعظم عمران خان کی بہن بھی ایک بار شمالی علاقہ جات میں کسی مشکل میں پھنس گئی تھی اور حکومت نے فوراً ان کو ہیلی کاپٹر کی سہولت دی۔ یہ سہولت عام عوام کے لیے کیوں نہیں دی گئی، کیوں نہیں استعمال کی گئی؟ حکومت کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ پاکستان میں سیاحتی حادثات کی بہت سی وجوہات ہیں، جن میں قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے بنیادی ڈھانچے کی کمی، حفاظتی اقدامات کا فقدان، بعض اوقات سیاحوں کی اپنی لاپرواہی، ناقص حکومتی انتظامات، اداروں کی غفلت، حکومت کی جانب سے سیاحتی مقامات پر حفاظتی اقدامات کا فقدان، قدرتی آفات جیسے سیلاب یا اچانک پانی کے بہاؤ میں اضافے کی پیشگی وارننگ نہ ہونا یا اس پر عمل درآمد نہ ہونا، حادثات کی صورت میں فوری امداد اور امدادی آپریشن میں تاخیر جیسے سوات کے واقعے میں تربیت یافتہ عملے کی کمی کا انکشاف ہوا۔ اس کے علاوہ سب سے اہم ناقص منصوبہ بندی اور قانون پر عمل درآمد نہ کرنا۔ اس کے علاوہ بنیادی ڈھانچے کی کمی ہے، سڑکوں کی حالت انتہائی خراب ہے، ہنگامی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مناسب وسائل اور آلات کی عدم دستیابی ہے۔ آج بھی شمالی علاقہ جات میں پتھروں کے دور کے زمانے کے طریقے استعمال ہوتے ہیں، انسانی ہاتھ سے کھینچنے والی لکڑی کی گاڑیاں، رسے سے چلنے والی لفٹس، خچر اور گھوڑے گاڑیاں وغیرہ شامل ہیں، کیونکہ ہم نے سڑکوں پر نہیں، ہم نے دھرنوں پر پیسہ لگایا ہے۔ ہم نے اپنے عوام کو موسمی حالات اور مقامی خطرات سے نمٹنے کا کوئی طریقہ نہیں پتا، نہ ہم اپنے بچوں کو اسکولوں میں کوئی ایسی ٹریننگ یا تربیت دیتے ہیں اور نہ میڈیا اس بارے میں کوئی آگاہی دیتا ہے۔ ہمارے چینلز پر کوئی باقاعدہ میٹرولوجسٹ یا ایسے صحافی بھی نہیں ہے جو کہ موسمی تبدیلیوں یا ان کے یا خطرات پر بات کر سکے۔ ہمارے 65% جو ہماری آبادی ہے وہ تعلیم سے محروم ہے، اس کو موسمیاتی تبدیلیوں کا کوئی علم نہیں۔ یہ میڈیا اور مقامی اداروں کی ذمہ داری ہے کہ وہ لوگوں کو آفات سے بچنے اور نمٹنے کے طریقے بتائیں۔ جیسے اگر سوات میں دفعہ 144 نافذ تھی تو عوام کو کیسے پتا چلے کہ کیونکہ وہاں تو کوئی پولیس ہی نہیں تھی جو اس پر عمل درآمد کرواتی۔ پاکستان میں اس وقت ماحولیاتی تحفظ کا فقدان ہے۔ قدرتی مقامات کے ماحولیاتی تحفظ کے لیے فنڈز مختص نہیں کیے جاتے، مناسب پالیسیاں ہی نہیں بنائی جاتی۔ اس کے نتیجے میں جنگلات کٹ رہے ہیں اور آلودگی سے قدرتی ماحول کو نقصان پہنچ رہا ہے۔ بلند درجہ حرارت، شدید موسمی اثرات ملک کی قدرتی خوبصورتی، جنگلی حیات اور ثقافتی مقامات کو بھی متاثر کر رہے ہیں، جو پہلے سیاحوں کو اپنی جانب راغب کرتے تھے۔ پاکستان کو موسمی تبدیلی کے اثرات سے نمٹنے اور سیاحت کی صنعت کو محفوظ بنانے کے لیے جامع منصوبہ بندی اور مضبوط حکمت عملی کی ضرورت ہے، جس میں ہنگامی ریسکیو آپریشن کو بہتر بنانا اور سیاحتی علاقوں میں بنیادی ڈھانچے کو موسمیاتی تبدیلی کے مطابق ڈھالنا ہوگا۔ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے ابھی سے پلاننگ کی ضرورت ہے۔ جنگلات کاٹ کر ہوٹل یا ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا کر آپ قدرتی آفات کو خود بلانے کی ترغیب دے رہے ہیں۔ پڑوسیوں سے زیادہ آپ کا کوئی پڑوسی آپ کا دشمن نہیں ہے، ان پڑوسیوں سے زیادہ آپ خود اپنے آپ کے دشمن بنے ہیں، اور یہ ماحولیاتی تبدیلیاں ہی رفتہ رفتہ آپ کو ہلاک کر دیں گے، آپ کو ختم کر دے گی۔ اس لیے اب بھی وقت ہے کہ آپ جاگ جائیں اور اس ماحولیاتی تبدیلیوں سے بچنے کے اقدامات کریں اور اس کے لیے آواز اٹھائیں۔ بہت شکریہ۔